أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم آپ دیکھ رہے ہیں S48 نیوز ایچ ڈی آج کی تازہ خبروں کے ساتھ میں ہوں میاں فیصل نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر عید الفطر کے قریب آتے ہی سیالکوٹ کے شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے اور جرائم پیشہ عناصر کی سرکوبی کے لیے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سیالکوٹ کی ہدایات پر پانچوں سرکل کے ڈی ایس پیز اور ضلع بھر کے ایس ایچ اوز اپنے تھانوں کی نفری کے ہمراہ مختلف مقامات پر ناکہ بندی کر کے مشکوک افراد کو چیک کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سیالکوٹ نے ضلعی پولیس آفیسر کو ہدایات کی ہیں کہ ناکہ بندی کو سخت کیا جائے اور اس سلسلہ میں کسی قسم کی غفلت اور کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی رپورٹ حسن افتخار بیورو چیف S48 نیوز سیالکوٹ